أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. اللهم فقهني في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا. اللهم ارفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 28. اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا، دیکھیں پیچھے سے اس کو ریلیٹ کریں، آیتوں کو توڑ نہیں دینا. اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مثال بیان کی جاتی ہے تو منافقین کہتے ہیں، انکار کرنے والے کہتے ہیں، یہ مکھیوں، ٹڈیوں کی، مچھروں کی مثالیں سنا کر اللہ چاہتے کیا ہیں؟ تو اللہ بیان کرتے ہیں، اس سے میں ہدایت بھی دیتا ہوں، گمراہی بھی. اور گمراہی صرف فاسقین کے حق میں آتی ہے، فاسقین گمراہ ہوتے ہیں. اور فاسق وہ ہیں جو اللہ کا عہد توڑ ڈالیں، رشتوں کو کاٹ ڈالیں اور فساد بھرپا کریں، خرابیاں بھرپا کریں. تو ایسے لوگوں سے پھر اللہ ہدایت کا فیصلہ ہٹا دیتے ہیں، ان کو ان کے رستے پہ چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر یہ خسارہ اٹھائیں گے، یعنی کہ جہنم میں جائیں گے. کیونکہ فوز جو ہے نا، کامیابی، یہ ہے مومنین کے لیے، تو کافروں کے لیے خسارہ. کیف، کس طرح، تکفرونا، تم انکار کرتے ہو. تا کیا ہے؟ تو کی علامت، جیسے یا ہی کی علامت ہے نا، تا تو کی، اردو میں تو کہتے ہیں نا اور انگریزی میں یو کہتے ہیں، تو تا پیش تو ہی غالباً اردو میں آ کر تے واؤ تو ہو گیا. تو علامت کس کی ہے؟ تاپیش تو کس کی علامت ہے؟ یو کی، جیسے یا ہی کی علامت ہے تو یو کی علامت ہے، یو. اور واؤ نون کس کی علامت ہے؟ جمع کی، ٹھیک ہے، دے کی. تو تا بھی نکل گیا اور واؤ نون بھی نکل گیا، تو کیا بچا باقی؟ کافارہ. تو یہ کیا ہے؟ روٹ خود بخود آ گئی نا. روٹ کو مادہ کہتے ہیں، اصل مادہ. تو مادہ کیا نکلا؟ کافارہ. کافارہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ مٹانا، چھپانا، انکار کرنا، جھٹلانا. کیف تکفرونا، کیسے تم انکار کرتے ہو، باللہ، اللہ کا، با حرف جر ہے، تو با ہٹا دیا تو باقی اللہ. تو اللہ کی روٹ کیا ہے؟ الف لام ہا. اور آپ دیکھیے کہ اللہ زبر کے ساتھ ہوتا ہے تو موٹا ہوتا ہے اللہ، اور جب زیر کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کا لام باریک ہو جاتا ہے، باللہ، باللہ، ٹھیک ہے. کیف تکفرون باللہ، تم کیسے انکار کر سکتے ہو اللہ کا؟ دین کو چھوڑ دو، عقل کی بات کر لو، کیسے انکار کر سکتے ہو؟ رب ہے، اس کا انکار کیسے کر سکتے ہو؟ وا، اور کن تم، تم تھے، کن، کاف، واو، نون، کانا یکونو سے ہے، اور تم کیا ہے؟ ضمیر ہے. تم وہی ہے جو اردو میں تم ہوتا ہے، وہی معنی ہے. یہ تم اگزیکٹلی اردو نے اخذ کر لیا عربی سے. تم تھے، امواتن، امواتن، کیا ہے اس کی روٹ؟ میم، واو، تا، موت، مردہ تھے. اچھا، موت کیا ہوتی ہے؟ کسی چیز کے اندر زندگی کے آثار نہ ہونا، ٹھیک ہے. ضروری نہیں ہے کہ زندگی نکل جائے، زندگی کے آثار نہ پائے جانا بذات خود موت ہے. پھر اگر کوئی زندہ ہے اور اس میں سے زندگی کے آثار نکل گئے تو وہ میت ہوا، ٹھیک ہے، مر گیا، موت واقع ہو گئی. تو جب انسان ابھی پیدا نہیں ہوتا تو کہاں ہوتا ہے؟ کہیں نہیں ہوتا نا. کہاں پایا جاتا ہے؟ کہاں سے آتے ہیں انسان؟ کوئی پتہ نہیں نا، کہیں نہیں پائے جاتے. کوئی را مٹیریل اللہ نے بنا کے فیکٹری میں رکھا ہوا، جہاں سے اللہ بھیج رہے ہیں، تخلیق کیے جا رہے ہیں، انسان بنائے جا رہے ہیں، نئے بن کر آتے ہیں.
तो बनने से पहले कहाँ से आते हैं? अदम से वजूद में आते हैं, कहीं नहीं घर बनाए गए। हर इंसान का यही मामला है, कहीं नहीं होता और तख्लीक किया जाता है। इसे कहते हैं अदम से वजूद में आना, बगैर वजूद के वजूद में आना। ठीक है, इसी मौत का यहाँ पर जिक्र है। अमवातन, तुम मुर्दा थे, तुम कहीं मौजूद नहीं थे, कोई जिंदगी नहीं थी तुम्हारे अंदर, तुम्हारी हयात का कोई निशान नहीं था। फा फिर अहयाकुम, फा अलग कर दे, ठीक है, तो कुम जमीर है, कुम तुम एक ही माने, कुम का और तुम का एक ही माना है, तुम उर्दू वाला तुम, यू जमा वाला, ठीक है। तो कुम को भी अलग कर दिया, फा को भी अलग कर दिया, तो बाकी क्या बचा? अहया। कल क्या लफ्ज पढ़ा था इससे हमने? इस्तहया कल पढ़ा था, और पीछे भी आप पढ़ चुके हैं यस्ताही पढ़ा था। अल्लाह शर्माता नहीं है, ला यस्ताही। तो आप पीछे भी हयात का लफ्ज पढ़ चुके हैं। मैंने कल ही अर्ज किया था कि हया और हयात की एक ही रूट है, हा या। हा या से दो मस्दर बनते हैं, एक हया और एक हयात। तो ये हयात के मस्दर से है, मादा एक ही है। मादा, मैं रूट की जगह मादा का लफ्ज इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको जहन नशीन हो जाए, ठीक है। मादा क्या है? मादा हा या। जिंदा करना, किसी के अंदर जिंदगी के आसार पैदा करना। तो हया हमारे दिल के लिए उतनी ही जरूरी है जितनी हमारे अंदर जिंदगी होना जिस्म के लिए। आप पता चला हया की अहमियत का? फा अहयाकुम, उसने तुम्हें जिंदगी दी। फा तो, कुम तुम्हें, अहया उसने जिंदा कर दिया, ठीक है। फा अहयाकुम, उसने तुम्हें जिंदगी दी। थुम्मा फिर युमीतुकुम, या क्या है वो की अलामत, कुम तुम, कुम जो है ये तुम की अलामत है, तुम सारे, यू या जो है ही, और कुम जो है यू, सारे प्लूरल। तो या अलग हो गया और कुम अलग हो गया, तो बीच में क्या बचा? मी तू। तो मी तू में फिर रूट क्या है? मीम या ता, ये रूट है, क्या है? वाओ, मीम वाओ ता। मैयत, मैंने अभी तो बताया मौत से मैयत, पहली चीज है मौत, के हयात है ही नहीं। अब दोबारा अल्लाह फरमाते युमीतुकुम, अब तुम्हें मौत देगा क्योंकि अब तुम जिंदा हो। फर्क पता चल रहा है मौत और मैयत का? मौत वो कैफियत कि जिंदगी है ही नहीं, और मैयत जिंदगी थी, खत्म हो गई, अब मर गया, ठीक है। शक्ल बदली है, रूट वही रहेगी, मादा नहीं बदलता, ये मौत की बदली हुई शक्ल है मैयत। मी तू मौत देगा, तो यूमी तू वो मौत देगा, कुम तुम्हें, वो तुम्हें मौत देगा, मारेगा। सुम्मा फिर यही कुम, या ही कुम तुम सारे, हजी कुम जिंदगी देगा, हयात देगा, हा या रूट है। यही कुम, वो फिर तुम सबको जिंदगी देगा। कब कब देगा दोबारा जिंदगी मारने के बाद? रोजे हशर। अब गौर करें, सुम्मा फिर इलैही, इला और ही, इला आपको पता है हर्फ जर है, ही जो है जमीर है, ही की जमीर अल्लाह की तरफ है, इलैही उसी की तरफ। तुरजाऊन, तुम की अलामत है तू, वाओ नून जमा की अलामत है, सारे के सारे, तुम सारे, ता पेश तू और वाओ नून से पता चला तुम सारे, तो ता भी हटा दिया, वाओ नून हटा दिया, क्या बचा? राजा राजीम आईन, लफ्ज क्या बना है? राजा ऊ, लौटोगे, तो रूट है इसकी, मादा है इसका राजीम आईन, रुजू। रुजू होता है अपने असल मबदा की तरफ लौटना, मबदाए हकीकी,
کی طرف واپس جانا, جو آپ کا نقطۂ آغاز ہے اس کی طرف پلٹنا, تو روز قیامت روز حشر ہم اپنے خالق حقیقی کے سامنے نہیں کھڑے ہوں گے. اسی لیے رجوع ہے, ترجعون وہ یرجعون وہ لوٹتے ہیں, ترجعون تم لوٹو گے. کیف تکفرون باللہ, تم اللہ کا انکار بھلا کس طرح کر سکتے ہو, بے شک تم اگر مذہب کو چھوڑ بھی دو تو عقلی طور پر کیسے انکار کرو گے. وکنتم امواتا فاحیاکم, تم سب زندگی سے آری تھے, کہیں موجود نہیں تھے, ہم نے تمہیں زندگی دی. ثم یمیتکم, اس کے بعد پھر ہم تمہیں موت دیں گے, جو دنیا میں ہمیں مرنا ہے مرو گے. ثم یحییکم, پھر تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا حشر کے دن. ثم الیہ ترجعون, اور تم اس کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے جس نے تمہیں دنیا میں بھیجا, اپنے اصل کی طرف واپس لوٹو گے. تو یہ بہت بڑی دلیل ہے کس بات کی, اللہ کی موجودگی کی. یہاں اللہ کے وجود کی بات ہو رہی ہے, اسلام کی بات نہیں ہو رہی. پہلی چیز ہے اللہ کو ماننا, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. تو اس میں پہلی چیز آ جاتی ہے اللہ کو ماننا. تو اللہ کا انکار کیسے ممکن ہے؟ اللہ رب کریم وہ رب ہے جس نے ہمیں عدم سے تخلیق کیا. انسان کا ڈیزائن کہاں تھا؟ کہیں بھی نہیں تھا. اللہ نے کیسا پرفیکٹ ڈیزائن بنایا ہے نا. عجیب بیلنس ہے ہمارے جسموں میں, ہمارے ذہن میں, ہماری نگاہوں میں. اللہ رب کریم نے انسان کو تخلیق کیا اور زندگی اور موت کا نظام اس کے ہاتھوں سے چل رہا, ٹھیک ہے. لہٰذا واضح کیا کہ تم کہیں نہیں تھے, تمہیں کوئی حیات نہیں تھی, زندگی کی کوئی علامت نہیں تھی, تمہارا وجود ہی نہیں تھا. پھر اس نے تمہیں تخلیق کیا اور تمہیں زندگی دی. پھر زندگی لے لے گا تم سے, ایک جو اصول ہے اس کے تحت زندگی لے لی جائے گی, موت وارد ہو جائے گی, پھر دوبارہ اٹھایا جائے گا اور اس روز تم اسی کے سامنے پیش کیے جاؤ گے. اب جب یہ بات مان لیں کہ ہاں اللہ نے تخلیق کیا, اللہ موت دے گا اور اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے, تو پھر شرک کی جڑ خود بہت کٹ جاتی ہے نا. یہ بنیادی فلسفہ جو مان لیں, پیدا کس نے کیا؟ اللہ نے. یہی بات آگے چل کے آپ پڑھیں گے, سورہ آراف میں آتی ہے, سورہ فرقان میں بھی آتی ہے. اللہ کہتے ہیں ان سے پوچھو تمہیں پیدا کس نے کیا, یہ کہیں گے اللہ رب العالمین نے. ان سے پوچھو تمہیں رزق کون دیتا ہے, یہ کہیں گے اللہ رب العالمین. ان سے کہو تمہاری حفاظت کون کرتا ہے, اللہ رب العالمین. بحر و بر میں تمہیں محفوظ کون رکھتا ہے, اللہ رب العالمین. تو اللہ کہتے ہیں پھر ان سے پوچھو کہ تم دوسروں کو کیوں پکارتے ہو, کیوں پکارتے ہو دوسروں کو. پھر یہ کہتے ہیں, اللہ نے پھر جواب بھی دیا, اللہ کہتے ہیں یہ کہیں گے ہم اس لیے پکارتے کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دے. وہی بات جو آج ہم کہتے ہیں. یہ ساری ڈیٹیل بحث آگے آئے گی, یہاں اس کا خلاصہ دے دیا گیا ہے کہ بنیادی بات یہ ہے کہ تم پیدا کس کے کیے گئے ہو, کس نے تمہیں بنایا؟ اللہ نے. تمہیں موت کون دیتا ہے؟ اللہ. تمہیں دوبارہ کون اٹھائے گا؟ اللہ. تم پیش کس کے سامنے کیے جاؤ گے؟ اللہ. ان باتوں پر سارے مذاہب کا اتفاق ہے نا. ہندو بھی مانتے ہیں, بت پرست بھی مانتے ہیں. ویسے تو ہندو مت غلط لفظ ہے, ویدک دھرم. ہندوستان تو علاقے کا نام ہے, وید مذہب ہے, یہ ویدوں کا مذہب ہے. ان کی مذہبی کتاب کا نام وید ہے. ان کی مختلف قسمیں ہیں, پانچ طرح کے وید پائے جاتے ہیں. ویسے ہر قسم کے اندر بھی کہیں کہیں وید ہے. تو ویدک دھرم اصل لفظ ہے. اب جو بت پرست ہیں بڑے صغیر کے, وہ بھی مانتے ہیں کہ سب لوگوں کو ایشور نے بنایا, ٹھیک ہے, اور وہی زندگی دیتا ہے, وہی موت دیتا ہے, اور آخرے کار اسی کے سامنے پیش ہوں. یہ بنیادی عقیدہ وہ بھی رکھتے ہیں, یہی عقیدہ عیسائی بھی رکھتے ہیں. اللہ نے پیدا کیا, اللہ کے ہاتھ میں زندگی موت ہے, اللہ کے حضور پیش ہونا. یہی بنیادی عقیدہ یہودی رکھتے ہیں, اور یہی بنیادی عقیدہ ہم رکھتے ہیں, اور اس بنیادی عقیدے کے باوجود شرک کرتے ہیں. کیسی عجیب بات. جب اللہ نے پیدا کیا, اللہ کے ہاتھ میں ہے زندگی اور موت, اللہ ماریں گے, اللہ اٹھائیں گے, تو پھر کوئی دوسرا بیچ میں آیا کہاں سے؟ کہاں سے دخل اندازی ہوتی ہے؟ اللہ کا حال کیا ہے؟ آپ روز آیت الکرسی پڑھتے ہیں, پڑھیے. اللہ اللہ ہے, لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی الہ ہے ہی نہیں. آگے کیا ہے؟ ہوا حی القیوم, وہ حی ہے. کیا مطلب ہے حی کا؟ وہ زندگی کا ماخذ ہے, زندہ بھی ہے, زندگی دیتا بھی ہے. حی اللہ کی ذاتی صفت ہے, اسی لیے حی کے ساتھ عبد لگانا ضروری ہوتا ہے. حالی حی نام نہیں رکھا جاتا. یا حی کے دو مفہوم ہیں, بذات خود زندہ اور زندگی کا مبدا منبع سر چشمہ.
سر چشمہ کس کو کہتے ہیں جہاں سے پھوٹتا ہے؟ تو وہ خود زندہ ہے، اس کو کسی نے زندگی دی نہیں، ہم سب کو زندگی دی گئی ہے، اور وہ زندگی کا مبدا ہے، ماخذ ہے، زندگی اس سے پھوٹتی ہے، وہ حیات کا سر چشمہ ہے. اب وہ حیات کس طرح اللہ سے ہم تک آتی ہے، اللہ کس طرح ہمارے اندر ڈالتے ہیں، یہ اللہ کا کام ہے، یہ ہماری عقلوں سے باہر کی بات ہے. ماں ورا، اسی لیے تو ہمارے تک جا نہیں سکے روح کیا ہے نا، اسی لیے اللہ نے روح پر بحث بھی نہیں کی. اللہ رب العالمین نے کہا یس الونا کا ان الروح، یہ آپ سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں. پر ہاں زمین امنی ربی کہو، یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اچھا تو آپ دیکھیے کہ ہی ایسے ہے اللہ جو آپ ہمیشہ روز پڑھتے ہیں، ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے قیوم. قیوم کیا ہے؟ قائم کرنے والے. اس کے بھی دو مفہوم ہیں، ایک خود قائم، بذات خود قائم، اس کو کسی نے قائم نہیں کیا، کسی سہارے پر قائم نہیں ہے، بذات خود قائم ہے. اور دوسرا قائم رکھنے والا ہے، دنیا میں کوئی چیز اس کے سہارے کے بغیر قائم نہیں ہو سکتی. تو یہ بھی اللہ کی صفت ہے، بڑی عظیم الشان قیوم. ہم نے کبھی ان معنوں میں سوچا ہی نہیں. ہو الحی القیوم. آگے لا تاخذہ سینۃ ولا نوم. وہ ایسا رب ہے جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. کیا مطلب ہے اس بات کا، اس بات کو بتانے کا؟ اس پر وقت اثر انداز نہیں ہوتا. وقت بھی اللہ کی مخلوق ہے، ہم پر وقت اثر انداز ہوتا ہے نا، ہم تو وقت کے بندھن میں بندھے ہوئے ہیں، ہم دو قیدوں سے آزاد نہیں ہو سکتے، ایک زمان کی ایک مکان کی. ٹائم اینڈ سپیس، ہم ان دونوں کی قید سے نہیں نکل سکتے، لیکن اللہ کی یہ دونوں چیزیں مخلوق ہیں، وقت بھی اور زمان اور مکان، وقت اور جگہ، یہ اللہ کی مخلوق ہے. اللہ ان سے باہر ہے، ان کے دائرہ حد میں نہیں آتا رب کریم، یہ اس کی مخلوق ہے، اس کے حکم کے ذریعے اثر ہے. تو ہم پر وقت ایسے اثر انداز ہوتا ہے. کیا علامت ہوتی ہے اثر اندازی کی؟ تھکن. بڑھاپا بعد میں آتا ہے، وہ تو چند سالوں بعد جا کر عقل آتی ہے. جو فوری تھکن، جو فوری چیز ہمیں بتاتی ہے نا کہ وقت گزر گیا ہے، وہ ہے تھکن. ڈیلی بیسس پہ بچہ اٹھتا ہے، کھیلتا ہے، پھر وہ ماں کے پاس آتا ہے، بول بھی نہیں سکتا، اور ماں کے گھٹنے پہ سر رکھ دیتا ہے، آنکھیں بند کر لیتا ہے، سلا دو، ہے نا. کیا چیز اسے بتاتی ہے؟ اس کی فزیکل کیفیت، تھکن، کہ اب تم کافی دیر سے اٹھے ہوئے ہو. ہم لوگ کام میں لگے رہتے ہیں، لگے رہتے ہیں، پھر جب تھک جاتے تو کیا کہتے ہیں، ہاں آج تو سارا دن نکل گیا، سونے کا بیٹھنے کا ٹائم ہی نہیں ملا. وقت اثر انداز ہوتا ہے، ایک خاص وقت کے بعد ہمارا انرجی لیول ڈاؤن ہو جاتا ہے، ہمیں آرام کی ضرورت پیش آتی ہے، اور آرام کے بغیر ہم آگے نہیں چل سکتے، ہمیں انرجی چاہیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن اللہ رب کریم ان ساری کمزوریوں سے پاک ہے، اس پر وقت اثر انداز نہیں ہوتا، وہ تھکتا نہیں. جب تھکتا نہیں ہے تو سوتا بھی نہیں، کیونکہ سونے کی خواہش کیوں پیدا ہوتی ہے جسم میں؟ تھکن کی وجہ سے. جب تھکتا نہیں ہے تو سوتا بھی نہیں ہے، تو جب سوتا نہیں ہے تو غافل بھی نہیں ہوتا. ہم کب غافل ہوتے ہیں؟ جب ہم سو جاتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں، سویا مویا ایک برابر. تو جب تھکتا نہیں تو سوتا بھی نہیں، اور سوتا نہیں تو کبھی ہم سے غافل نہیں ہوتا، ہر وقت ہم پر حاضر. اور یہ صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کے سوا کوئی حاضر نہیں، کوئی ناظر نہیں، ٹھیک ہے. اسی لیے اللہ کہتے ہیں میں خود تم پر گواہ ہوں، خود تمہیں دیکھ رہا ہوں. اس وقت دیکھ رہے ہیں؟ دیکھ رہے ہیں. کیسے دیکھتے ہیں اللہ رب کریم؟ جیسے ہتھیلی پر پڑے رائی کے دانوں کو دیکھا جاتا ہے. حدیث قدسی ہے کہ میں تمہیں ایسے دیکھتا ہوں جیسے تم اپنی ہتھیلی پر پڑے رائی کے دانوں کو دیکھتے ہو. کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ اپنے ہاتھ پر کبھی اجوائن کھائیے؟ ہمارے یہاں عام استعمال ہوتی ہے گیس وغیرہ میں. آپ اس کو چونکہ بہت چھوٹی ہوتی ہے تو عموماً چنے بغیر بوتل میں ڈال دیتے ہیں، تو جب کھانی ہوتی ہے تو ہتھیلی پر ڈال کے ایسے کرتے ہیں، جتنا کنکر پتھر ہوتا ہے نکال دیتے ہیں، ہے نا. کوئی چھپا رہ سکتا ہے آپ سے؟ آپ کی ہتھیلی پر پڑی چیز چھپی رہ سکتی ہے؟ اللہ ہمیں ایسے دیکھتا ہے، ہر وقت، ہر لمحہ. جب اللہ کے دیکھنے کی یہ کیفیت سامنے آ جاتی ہے نا کہ اللہ ایسے دیکھ رہا ہے، پھر گناہ چھوٹ جاتے ہیں، پھر گناہ چھوٹ جاتے ہیں، پھر بندے کو حیا آنے لگ جاتی ہے، پھر بندہ شرمانا شروع کر دیتا ہے کہ کوئی نہیں دیکھ رہا، رب تو دیکھ رہا ہے. حضرت ابو طلحہ یہی تو کہتے ہیں، صحابی تھے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ،
वो कहते हैं कि कुछ चीज़ें गुनाह से भी ज़्यादा शदीद हैं। चोरी करने से ज़्यादा शदीद चीज़ ये है कि एक शख्स चोरी करने कमरे में जाता है, कमरे का पर्दा हिलता है, वो डर के रुक जाता है और देखता है कि कौन देख रहा है, और इस बात से नहीं शर्माता कि अल्लाह देख रहा है। तो ये चोरी से भी शदीद है। क्या अल्लाह से बेखौफ होना, अल्लाह देख रहा है, देखी जाए।